موضوع الدرس في إطاعة المصطفى صلى الله عليه وسلم في الوعد والإرشاد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال في مقام آخر، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، عزیز نوجوانوں، محترم بھائیوں، بہنوں، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس میں سے آیات مبارکہ اور آقا انعام دار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلى آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ اس عاجز کو مع الاہل والعیال نصیحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر مل کر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، زیارات، صدقات، خیرات منظور و مقبول فرمائیں، اور اللہ تبارک و تعالی اپنی شان کن فیکون سے کشمیر پر ظلم کی جو وبا اور لہر چل رہی ہے اس کا اپنی قدرت سے روکیں، اور ان ظالموں سے خود اپنی قدرت سے بدلہ لیں. میں نے آج کے درس میں جو آیات تلاوت کی ہیں، ان کا تعلق ہے اطاعت مصطفیٰ. جیسے الحمدللہ پہلے آپ پڑھ چکے ہیں، الحمد عظمت مصطفیٰ، بشریت مصطفیٰ، ابدیت مصطفیٰ، تو آج ان درس کی جو موضوع ہے وہ ہے اطاعت مصطفیٰ. کیونکہ اللہ نے جو مخلوق پیدا کی ہے وہ کیوں پیدا کی ہے؟ اللہ کو تو کوئی ضرورت نہیں اگر پیدا نہ بھی فرماتے، نہ پیدا کرنے میں ان کا فائدہ ہے اور نہ پیدا کرنے میں نہ کوئی نقصان ہے.
اللہ نے مخلوق پیدا کی ہے اس لیے اس کو واضح کر دیا قرآن میں کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں انس اس لیے پیدا کیا کہ خالص میری عبادت کریں اور میری رضا حاصل کریں. اب مسئلہ یہ تھا کہ ہم اللہ کی رضا کیسے حاصل کریں اور اس کی عبادت کیسے کریں. اپنے عقل سے تو کی نہیں جا سکتی، کیونکہ اگر عقل سے کی جائے تو جتنے عقل ہیں اتنی باتیں ہوں گی. اس لیے اللہ نے پھر نظام رسالت و نبوت چلایا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار دو عالم، خاتم الانبیاء، امام الانبیاء، سید الانبیاء، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک انبیاء بھیجے، رسول بھیجے، انہوں نے آگے امت کو بتلایا کہ اس طرح اللہ کی عبادت کرنی، اس طرح اللہ کی اطاعت کرنی. اگر انبیاء نہ آتے تو ہم تو بھٹک جاتے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میں نے احسان کیا، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، تم تو گمراہی میں. پھر انبیاء نے آ کر ہمیں کیا سبق دیا؟ انہوں نے فرمایا کہ علیکم سنتی، میرا طریقہ، وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور میرے خلفاء راشدین کا طریقہ جو ہے اس کو پکڑو. تمسکوا بها وعزوا علیها بالنواجذ، اس کو مضبوطی سے پکڑو اور دانتوں سے گرا کو مضبوط کر لو، کیونکہ تمہارے لیے نجات کا صرف یہی راستہ ہے. اور اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ من احیا سنتی عند فساد امتی فله اجر مئۃ شہید، جو آدمی میری کسی سنت کو زندہ کرے گا، جب امت میں فساد ہوگا، سنتیں مٹ رہی ہوں گی، تو اللہ تعالیٰ اس کو 100 شہید کا اجر عطا فرمائیں گے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی فرما دیے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میرے مدنی کے اندر تمہارے لیے اتباع کا کامل نمونہ ہے. اب جس نے دیکھنا ہے، اگر یتیموں نے دیکھنا ہے تو میرے مدنی پاک نے یتیمی کا دور گزارا ہے، اگر مسکینوں نے دیکھنا ہے تو حضور پاک نے فقر و مسکنت کا دور گزارا ہے، اگر قیدیوں نے سبق حاصل کرنا ہے تو آپ نے شیب ابی طالب میں قید کاٹی ہے، اگر کسی جرنیل نے جنگ کا سبق لینا ہے تو حضور فاتح مکہ ہے، اور حضور نے غزوہ حنین میں بنو ثقیف کو شکست دی ہے، جنگ بدر میں حضور نے کفار کو شکست دی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر فقر و فاقہ کو دیکھنا ہے تو 3-3 مہینے گزر جاتے تھے اور حضور کے گھر میں کوئی آگ بھی نہیں جلتی تھی، صرف کھجور سے گزارا ہوتا تھا. تو اللہ کے نبی کا ہر عمل میں، ہر قول میں، ہر فعل میں نمونہ ہے. ابھی آپ عمرے پہ آئے ہیں، حج پہ آئے ہیں، اگر حضور ہمیں نمونہ کر کے نہ دکھلاتے، آپ عمرہ کر کے نہ دکھلاتے، حج کر کے نہ دکھلاتے، تو ہمیں کیا پتا تھا کہ حج کیا چیز ہے؟ حضور نے 4 عمرے کیے اور 1 حج کیا زندگی میں، وہی آپ کا حجۃ الوداع ہے. یعنی اسلام کے بعد، دین کے بعد، قرآن اترنے کے بعد، حج کے فرض ہونے کے بعد آپ کا 1 حج ہے اور وہی آخری حج ہے. اسی میں اللہ نے دین کو کامل و مکمل کر دیا، اور میرے پاک نبی نے عرفات کے میدان میں تمام اپنے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، آج گواہی دو، حل بلغ دو، میں نے اللہ کا دین پہنچایا، تبلیغ مکمل کر دی ہے کہ نہیں کر دی ہے؟ تمام صحابہ نے کہا قد بلغت الرسالت و ادیت الامانت و نصحت الامت و کشفت الغمت. یا رسول اللہ، آپ نے بالکل حق کے رسالت ادا کر دیا ہے، حق کے تبلیغ ادا کر دیا ہے، آپ نے اللہ کی امانت پہنچا دی ہے، آپ نے امت کو نصیحت کر دی ہے، آپ نے جو اندھیروں میں بھٹک رہے تھے ان کو روشنی دکھلا دی ہے، ہم سب گواہی دیتے ہیں. اس کے بعد حضور نے اپنی انگلی اٹھائی اور کہا کہ اللہم فشہد، اللہم فشہد، یا اللہ گواہ ہو جا کہ میں نے تیرا دین پورے کا پورا پہنچا دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. لیکن شرط یہ ہے، یاد رکھو، کہ دین کو سمجھو. اسی لیے میرے مدنی نے فرمایا کہ جس آدمی نے من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے دین میں کوئی نئی بات ایجاد کی، وہ اس کا عمل، اس کا طریقہ جو ہے وہ مردود ہے، اللہ کے ہاں وہ کبھی قبول نہیں ہوتا ہے.
اور کتنی بڑی حدیث ہے آپ غور کر کے سنیں. آپ نے فرمایا کہ من احدث حدثاً او آوى محدثاً, کہ جس نے مدینے میں کوئی بدعت ایجاد کی یا جس نے مدینے میں کسی بدعتی کو پناہ دی, فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, اس پہ اللہ کی, اللہ کے فرشتوں کی اور تمام مخلوقات کی لعنت ہو. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ لا یقبل اللہ لصاحب بدعت حجا ولا عمرۃ فرضا ولا نفلا صرفا ولا عدلا, اللہ تبارک و تعالی بدعتی کا نہ حج نہ عمرہ نہ نماز نہ روزہ نہ زکات نہ فرائض نہ نوافل کوئی عبادت بھی قبول نہیں کریں گے. اور اسی طرح ایک حدیث میں حضور نے فرمایا ان اللہ حجب التوبۃ عن صاحب بدعت, اللہ تبارک و تعالی نے بدعتیوں سے توبہ جو ہے وہ پردہ ڈال دیا ہے, سب گناہگار توبہ کر لیں گے لیکن بدعتی توبہ نہیں کرے گا. ڈاکو توبہ کر لے گا, قاتل توبہ کر لے گا, لیکن جو بدعت, وجہ کیا ہے کہ ڈاکو ڈاکا مارتا ہے, قاتل قتل کرتا ہے, شرابی شراب پیتا ہے, زانی زنا کرتا ہے, لیکن اس کو گناہ سمجھتا ہے, اس لیے کبھی نہ کبھی اس کو توبہ نصیب ہو جائے گی. اور بدعت کرنے والا تو اس کو دین سمجھتا ہے, وہ دین سے کیسے توبہ کرے, وہ تو سمجھتا ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں یہ دین ہے, یہ حضور کی محبت ہے, یہ حضور کی رضا ہے, یہ اولیاء اللہ کی محبت ہے, اسی لیے اس سے وہ کیسے توبہ کرے گا. تو صاحب بدعت جو ہیں ان کو توبہ تک بھی نصیب نہیں ہوتی. اور دیکھیں کہ اتباع کا کمال یہ ہے کہ ایک دن حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ عید کے میدان میں کھڑے تھے, ابھی عید کی نماز نہیں ہوئی تھی, ایک آدمی نے کھڑے ہو کے دو رکعت نفل پڑھنا چاہی تو آپ نے روک دیا, فرمایا کہ نہ پڑھو. اور نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہو, ایعذبنی اللہ بالصلاہ, میں اللہ کی نماز پڑھوں گا اللہ مجھے عذاب دیں گے؟ آپ نے فرمایا نماز میں عذاب نہیں دیں گے, یعذبک فی مخالفت محمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تمہیں حضور کی مخالفت میں اللہ عذاب دیں گے کہ حضور نے نہیں پڑھی ہے, تم کون ہو پڑھنے والے؟ تو وہ بیٹھ گیا اسے. اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر کھڑے تھے, ایک آدمی کو چھینک آئی تو اس نے کہا الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ الحمد للہ. حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ انا اقول الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ ولکن رسول اللہ ما علمنا ھذا, میں بھی کہتا ہوں حضور پہ لاکھوں صلاۃ وسلام ہوں لیکن حضور نے ہمیں یہ نہیں سکھایا. حضور نے فرمایا چھینک آئے تو کہو الحمد للہ علی کل حال, تو یہ خلاف سنت کر رہے ہو تم, اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی لوگے. اور وہ لوگ اپنی سنت پہ اتنے قائم تھے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ, آپ کسرا کی دعوت پر, کسرا یعنی شہنشاہ ایران, ان کو کسرا کہا جاتا تھا, ان کی دعوت میں تشریف لے گئے سفارت کے طور پہ, تو اس نے بڑا انتظام کیا دعوت کا, بادشاہ تھا اور کسرا کا پورا ایک ملک پر حکومت تھی, کیونکہ اس زمانے میں یہی دو سپر پاور تھی, یا کسرا تھا یا ہیراکل تھا, ہیراکل روم کا بادشاہ تھا رومن امپائر, اور کسرا والے جو ہے وہ فارس کے بادشاہ تھے, یہی دو بڑی طاقتیں تھیں. اور اب جناب جب دعوت میں پہنچے تو کھانا کھاتے ہوئے سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ سے ایک نوالہ گر گیا نیچے. اب سنت یہ ہے کہ اگر آدمی کا نوالہ گر جائے تو اٹھا لو, اللہ کی نعمت ہے, اس کو پھینک نہ دو حقیر سمجھ کے, اس کو صاف کرو اور کھا لو. حضرت حذیفہ نے اٹھایا اور منہ میں لے جانے لگے تو ساتھی نے کوہنی ماری, اس نے کہا کیا کر رہے ہو, یہ بادشاہ کی مجلس ہے اور یہاں یہ عیب سمجھا جاتا ہے کہ کوئی نیچے سے چیز اٹھا کے کھائی جائے. تو آپ غصے میں آ گئے, فرمایا آتر کو سنت حبیبی رہا الا الحمقہ, میں اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں ان احمقوں کے لیے؟ یہ اگر یہ کام نہ کرے, لیکن میرے مدنی کی جو سنت ہے میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر کے صحابہ جو عاشق تھے, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکے والوں کے پاس گئے سلو کے لیے حضور نے بھیجا, تو آپ نے احرام باندھا ہوا تھا اور احرام کی چادر جو ہے وہ چھوٹی پنڈلیوں تک تھی, تو وہاں آپ کے رشتے دار قبائل کے لوگ جو آئے قبیلے کے, انہوں نے کہا عثمان چادر ذرا نیچے کر لو, اتنی اونچی چادر باندھنی جو ہے یہاں عیب سمجھا جاتا ہے,
کہ یہ تو غریب فقیروں کا کام ہے کہ چادر اونچی باندھے، امیر تو چادر نیچے تک باندھتے ہیں، لٹکا کے چلتے ہیں. تو آپ نے فرمایا خدا کے بندے، ہکذا عزرت نبینا صلی اللہ علیہ وسلم، اسی طرح میرے مدنی نے چادر باندھی ہے، میں اس کی مخالفت کیسے کر سکتا ہوں؟ آپ نے اپنے قبیلے کی ہے، کسی کی پرواہ نہیں کی ہے. تو اس لیے حکم ہے کہ جو میرا مدنی کہے گا اس پہ ہر حال میں عمل ہوگا. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. میرے آقا نے اپنے بیٹے بنائے ہوئے سیدنا زید کا رشتہ کرنے کے لیے اپنی پھپھی کی بیٹی بی بی زینب کو پیغام بھیجا، کیونکہ حضور کے محبوب تھے، بیٹے بنے ہوئے تھے. لیکن اب حضور کی بی زینب بی بی جو ہے حضور کی پھپھی کی بیٹی ہے، تو ان کے انہوں نے اور ان کے بھائی نے یہ بات ناگوار گزری کہ بھئی ہم ایک غلام کو جس کا پتہ ہی نہیں کون ہے اس کو رشتہ کیسے دے دیں؟ ہمارا خاندان تو حضور پاک کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے. ابھی وہ ایسی سوچ بچار میں تھے، جواب نہیں دیا تھا کہ اللہ نے قرآن نازل کر دیا کہ کسی آدمی کو، کسی مرد کو یا کسی عورت کو یہ حق نہیں ہے. اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيار، جب اللہ کا رسول کوئی فیصلہ کر دیں، اب ان کو کوئی اختیار نہیں کہ وہ کہیں ہم یہ نہیں کرتے، ان کو ہر حال میں اللہ کے نبی کے حکم پہ چلنا ہوگا. جب یہ آیت نازل ہوئی تو انہوں نے وہ رشتہ جو تھا وہ قبول فرما لیا. اسی طرح صحیح حدیث میں آتا ہے کہ ایک منافق مسلمان تھا، یعنی بظاہر تو مسلمان تھا لیکن اندر سے منافق تھا، کافر تھا. اس کا ایک یہودی سے کسی لین دین میں جھگڑا تھا. یہودی نے کہا بھائی بات سنو، تم تو مسلمان ہو نا، حضور پاک کی خدمت میں چلتے ہیں، اللہ کے نبی کو یہ قصہ سناتے ہیں، حضور جو فیصلہ کر لیں تم بھی قبول کرو، میں بھی قبول کروں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اس مسلمان نے بھی یہ سمجھا کہ بھی بہرحال کچھ بھی ہو میں مسلمان ہوں ظاہر میں، اب باطن کا علم تو اللہ کو ہے نا، اور یہ یہودی ہے تو لازمن حضور میرے حق میں فیصلہ فرمائیں گے. لیکن جب حضور نے فیصلہ سنا، قصہ سنا، مقدمہ سنا، تو معلوم ہوا کہ حق یہودی کا ہے، تو اللہ کے پیغمبر نے تو حق والے کے حق میں فیصلہ کرنا تھا، آپ نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا. اب مسلمان بڑا پریشان کہ یہ تو اللہ کے نبی نے بھی فیصلہ میرے خلاف کر دی. جب باہر نکلے تو کہنے لگا دیکھو بات سنو، ہو سکتا ہے کہ میری بات یا آپ کی بات حضور پاک کو پوری طرح سمجھ نہ آئی ہو، اس لیے میرا منشا ہے کہ ہم ایک دفعہ سیدنا عمر سے بھی فیصلہ کروا لیں. اس کا خیال یہ تھا کہ حضرت عمر تو بڑا سخت آدمی ہے، بڑا شدید آدمی ہے، وہ تو کبھی یہودی کے حق میں فیصلہ نہیں کریں گے. تو حضرت عمر کے دروازے پہ آئے، ان کو سارا قصہ سنایا، اور یہودی نے بھی بتلایا کہ اس طرح ہم حضور کی خدمت میں گئے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً نے فیصلہ جو ہے وہ میرے حق میں کر دیا، یہ آپ کا مسلمان نہیں مانتا. آپ نے اس سے پوچھا، انہوں نے کہا ہاں جی بات تو یہی ہے. آپ نے کہا اچھا تم ٹھہرو، میں تمہارا فیصلہ کرتا ہوں. آپ اپنے گھر میں تشریف لے کے آئے اور فاروق کی تلوار لے کے آئے اور مری اور منافع کی گردن اڑا. انہوں نے کہا ہاں قضاء عقبی بما لم یرضى علی قضاء رسول اللہ، عمر اسی طرح فیصلہ کرے گا جو حضور کے فیصلے پہ راضی نہیں ہوگا. اب جناب بات بڑھ گئی، اس منافق کے ساتھی رشتے دار بھی حضور کی خدمت میں پہنچ گئے کہ یا رسول اللہ ایک معمولی معاملہ تھا، اس کے لیے عمر نے ہمارا بندہ قتل کر دیا ہے، اگر جھگڑا تھا اس کے خلاف فیصلہ فرما دیتے، اس کو سزا دے دیتے، جرمانہ دے دیتے، یہ تو نہیں کہ قتل کر دو. حضور نے حضرت عمر کو بلایا کہ پوچھو کیوں کیا ہے تم نے ایسا. حضرت عمر ابھی دربار میں پہنچے، حضور نے ابھی فیصلہ نہیں فرمایا کہ اللہ نے جبریل بھیجا، فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
اللہ نے فرمایا میرا محبوب عمر نے جو فرش پہ فیصلہ کیا میں نے عرش پہ منظور کر لیا ہے. فلا وربک, تیرے رب کی قسم محمد مصطفیٰ, اللہ کا اللہ تو سب کا رب ہے نا, لیکن یہ شان مصطفیٰ ہے نا کہ خطاب کر کے فرماتے ہیں فلا وربک, تیرے رب کی قسم, لا یؤمنون, وہ ہرگز ایمان والے نہیں جو آپ کے فیصلے پر قبول نہ کریں اور آپ کے فیصلے کو دل سے تسلیم نہ کریں. اگر آپ کے فیصلے کے بعد ان کے دلوں کے اندر کوئی کرکری ہوتی ہے تو وہ ہرگز مسلمان نہیں ہے. یہ کافر تھا جس نے آپ کے فیصلے کا انکار کیا ہے, اور حضرت عمر کا جو فیصلہ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, اسی کو ہم قبول فرماتے ہیں. اب یاد رکھیں کہ آخر بدعتی کے لیے اتنی سخت سزا کیوں ہے, بات کو سمجھیے. حتیٰ کہ حضرت انس کی ایک روایت ہے, وہ فرماتے ہیں حضور نے فرمایا کہ اہل بدعت جو ہیں لا یجالسوہم ولا یآکلوہم ولا یناکہوہم فلا یصلی علیہم ولا یصلی علیکم, ان اہل بدعت کے ساتھ تم بیٹھا بھی نہ کرو, کھایا بھی نہ کرو, پیا بھی نہ کرو, دوستی بھی نہ رکھا کرو, ان کے ساتھ رشتہ بھی نہ کیا کرو. اگر یہ مر جائے ان کا جنازہ بھی نہ پڑھو اور یہ بھی تمہارا جنازہ نہ پڑھے, یہ اہل بدعت ہیں, ان کا میرے دین سے کوئی تعلق نہیں. صحیح حدیث ہے کہ لا یؤمن حتی یکون حباہ لما تبعا لما جیت بھی, وہ ہرگز مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنی ساری خواہشات کو محمد مدنی کی سنت کے سامنے مٹا دے, پھر مسلمان ہوگا. اسی لیے حضور فرماتی ہیں کہ میں حوض کوثر پہ کھڑا ہوں گا, کچھ لوگ آ رہے ہوں گے اور ان کی علامات سے معلوم ہوگا کہ یہ مسلمان ہیں, لیکن فرشتے ان کو دفع کر رہے ہیں, تو میں کہوں گا چھوڑ دو, آنے دو, ہاؤلائی اسے ہاوی, یہ تو میرے ساتھی ہیں, ان کو کیوں روک رہے ہو؟ فرشتے عرض کریں گے یا محمد انک لا تدری ما احدثوا بعدک, اللہ کے نبی آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کے بعد دین میں کیسی کیسی بدعتیں ایجاد کی ہیں. اللہ کے نبی جب سنیں گے فرمائے سحکن لہم سحکن لہم میں بعد لہم, دفع کرو ان کو, نہ آنے دو, تو بدعتی کو حوض کوثر بھی نصیب نہیں ہو. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے, یاد رکھیں کہ جو آدمی بدعات ایجاد کرتا ہے گویا کہ نعوذ باللہ وہ خود کو خدا کے مقام پہ سمجھ رہا ہے. کیا معنی؟ یہ حج کے دن کس نے مقرر کیے ہیں؟ ہاں جی, رمضان کا مہینہ کون مقرر کرتا ہے؟ لیلۃ القدر کون مقرر کرتا ہے؟ عرفات کا دن کون مقرر کرتا ہے؟ قربانی کا دن کون مقرر کرتا ہے؟ صفا مروہ کا حکم کون دیتا ہے؟ تو یہ سب حکم اللہ دیتا ہے. اب جب وہ نئی چیز ایجاد کر رہا ہے, میلاد ایجاد کر رہا ہے, یا اذان سے پہلے صلاۃ و سلام ایجاد کر رہا ہے, اور دن مقرر کر رہا ہے کہ 10 دن محرم کے ماتم کرنا ہے, 12 کو ہم نے میلاد بنانا ہے, 11 کو 11ویں کرنی ہے, تو یہ مقرر کرنے کا اختیار تو اللہ کو تھا, اس کو کس نے اختیار دیا؟ تو اس کا معنی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اوتار اور خدا کے مقام پہ رکھنا چاہتا ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ کوئی چیز ایجاد کرتا ہے, نعوذ باللہ, وہ اللہ کے نبی میرے مدنی پاک کی سنت اور دین کا بھی انکار کرتا ہے کہ شاید دین مکمل نہیں ہوا, نہیں یہ چیزیں رہ گئی تھی جو حضور نے ہمیں نہیں بتائیں. دین مکمل ہو گیا کہ نہیں؟ بھائی اللہ کے گھر میں بیٹھے سچی بات کرو, دین مکمل ہو گیا ہے؟ اچھا, حضور نے وضو کرنا سکھلایا؟ حضور نے استنجا کرنا سکھلایا ہے؟ حضور نے انگلیوں میں خلال کرنا سکھلایا ہے؟ حضور نے اپنی بیٹیوں کو ایام حیض کے بعد پاک ہونے کا طریقہ سکھلایا ہے؟ نفاس سے پاک ہونے کا طریقہ سکھلایا ہے؟ حضور نے بچوں کو دودھ پلانے کا طریقہ سکھلایا ہے؟ حضور نے مسا کرنے کا طریقہ سکھلایا ہے؟ حضور نے پانی نہ ہو تیمم کا طریقہ سکھلایا ہے؟ ہر چیز اللہ کے نبی نے سکھلا دی, صرف میلاد نہیں سکھلایا.
اگر یہ دین تھا تو حضور نے کیوں نہیں سکھلایا؟ مانا حضور پہ الزام لگا رہے ہیں. اور اگر یہ دین نہیں ہے تو پھر دین میں نئی بدعت کیسے ایجاد کر رہے ہیں؟ اچھا اللہ کے نبی نے ہمیں ہر چیز سکھلا دی ہے کہ بھئی پٹی باندھی ہوئی ہے مسا کر لو. حضور نے یہ بھی بتلا دیا کہ بعض اوقات انگلیاں ملی ہوتی ہیں لیکن ان کے اندر پانی پہنچانے کی کوشش کرو. حضور نے یہ بھی بتلا دیا ہے کہ تحت کل شعرت جنابت، ہر بال کے نیچے جنابت ہوتی ہے، جب غسل کرو تو ہر جڑ کے اندر پانی کو پہنچانا چاہیے، چاہے عورت ہے یا چاہے مرد ہے. حضرت علی ہمیشہ اس طرح پھرواتے تھے، ساتھیوں نے کہا کہ آپ کے بال خراب ہیں، انہوں نے فرمایا میرے بال تو بڑے خوبصورت ہیں، لیکن جب سے میں نے یہ حدیث سنی ہے کہ ہر بال کے نیچے جنابت ہوتی ہے، میں ڈر گیا ہوں کہ غسل کروں کہیں میرا غسل نہ ہو، تو میں نے اس طرح پھروانا شروع کر دیا اس ڈر کی وجہ سے. حضور نے ہر چیز سکھلا دی ہے کہ نہیں سکھلائی؟ ایمان سے کہیں، صرف انگوٹھے چومنا نہیں سکھلایا. یہ بات رہ گئی، یہ دین سے بچ گئی. یا اگر دین ہے تو پھر حضور نے کیوں نہیں سکھلائی جب دین مکمل ہو گیا؟ اور اگر دین نہیں ہے تو پھر بدعت ہے. تو اب بدعت کا معنی کیا ہوا؟ کہ جو کام میرے مدنی پاک نے گویا کہ نہیں کیا تو نبی پر اعتراض کر رہا ہے کہ انہوں نے پورا دین نہیں پہنچایا، اس لیے یہ بدعتی کی اتنی بڑی سزا ہے کہ اس کا اللہ نے فرمایا کہ نہ حج قبول ہوگا، نہ عمرہ قبول ہوگا، نہ فرائض قبول ہوں گے، نہ نوافل قبول ہوں گے. یعنی اس سے بڑی سزا کیا ہو سکتی ہے؟ اور اس سے بڑی سزا کیا ہو سکتی ہے کہ صاحب بدعت کو توبہ بھی نصیب نہ ہو. ہر آدمی توبہ کر لیتا ہے. حضور کے حکم کی اتباع، ایک دن حضور خطبہ پڑھا رہے تھے، اندر میں اجلس، حضرت عبداللہ مسعود آ رہے تھے، ایک قدم ان کا مسجد کے باہر تھا، ایک اندر تھا، وہی جوتی والی جگہ پہ بیٹھ گئے. حضور کی نگاہ پڑی، عبداللہ تو وہاں کیوں بیٹھ گئے ہو؟ انہوں نے کہا حضور جب آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ تو میں نے سنا میں بیٹھ گیا. میں نے تمہیں تو نہیں کہا تھا. انہوں نے کہا حضور نام تو آپ نے نہیں لیا تھا، آپ نے فرمایا اجلس بیٹھ جاؤ تو میں بیٹھ گیا. یہ تھی اتباع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم. اسی طرح چند صحابہ نے آپس میں بیٹھ کے اتفاق کیا، کہنے لگے کہ اللہ کا نبی جو ہے وہ معصوم بھی ہے، مغفور بھی ہے، مرحوم بھی ہے، امام الانبیاء بھی ہے، لیکن آپ ساری ساری رات عبادت کرتے ہیں، ہماری عبادت پھر کیا ہوئی؟ لہذا آؤ فیصلہ کریں. ایک نے فرمایا میں ہمیشہ اقوم اللیل، ہر رات جاگتا رہوں گا اور عبادت کروں گا. دوسرے نے کہا کہ اچھا انا اصوم الدہر، میں روزانہ روزہ رکھوں گا. تیسرے نے کہا لا اتزوج النساء، میں شادی نہیں کروں گا اور نہ بیوی کے پاس کبھی جاؤں گا. جب کوئی آدمی جاتا ہے تو شہوت میں مبتلا ہو جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ لگا، آپ نے فرمایا کیا تم نے فیصلہ کیا ہے؟ الحمدللہ انی اخشاکم واتقاکم، میں تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، میں رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں، رات کو آرام بھی کرتا ہوں، اتزوج النساء، میں عورتوں سے شادی بھی کرتا ہوں، عورتوں کے حقوق بھی ادا کرتا ہوں، تم مجھ سے بھی کہیں بڑھ جاؤ گے، کامیابی تب ہوگی. ساری زندگی روزے رکھو، ساری زندگی نمازیں پڑھو، لیکن اگر اتباع محمد مصطفیٰ نہیں ہے تو پھر اس عمل کا کوئی صلہ نہیں ملے گا، کوئی حساب نہیں ملے گا. اب ایک بات یاد رکھ لو، حدیث بھی ہے اور مختصر بات بھی ہے، یاد رکھ لیں کہ کوئی عمل اس وقت تک قبول نہیں ہوگا جب تک دو شرطیں نہ ہوں. ایک شرط تو یہ ہے کہ ان یکون خالصا، وہ عمل خالص اللہ کے لیے ہو. اگر کسی اور کو بھی شریک کر دیا ہے، جیسے ہمارے ہاں رواج ہے نا جی کہ خیرات برائے اللہ اور نیاز برائے حسین، تو اب حسین کو شریک کر دیا تھا خیرات میں. عمل قبول تب ہوگا خالصا للہ، خالص اللہ کے لیے ہو. اور دوسری شرط کیا ہے؟ ان یکون صوابا،
صوابن کا کیا معنی؟ موافقاً لکتاب اللہ و سنت رسول اللہ، کہ وہ عمل اللہ کے قرآن اور حضور کی سنت کے مطابق ہو تب قبول ہوگا. اب دیکھیں نا جی، یاد رکھیں کہ فجر کی نماز سے پہلے دو رکعت سنت ہے. کوئی کہے نہیں میں چار پڑھوں گا، جی بڑی اچھی بات ہے، تو وہ خلاف سنت ہے، وہ اللہ کے نبی کی مخالفت کر رہا ہے. حضور نے فرمایا دو ہیں تو دو ہیں. کوئی آدمی کہے کہ جو جی آدمی مجھے نماز سے بڑی محبت ہے، میں عشاء کی پانچ رکعتیں پڑھوں گا، وہ بالکل مردود ہے. کوئی کہے کہ میں طواف کے ساتھ کے بجائے آٹھ چکر لگاؤں گا، وہ مردود ہے، چونکہ اس پر حضور کی مہر نہیں ہے. تو لازم خالص بھی ہو اور موافق سنت محمد مصطفیٰ کے بھی ہو. اسی طرح فرمایا ما ان ترکتم ان تمسکتم بهما لن تضلوا بعدی ابدا، کتاب اللہ و سنتی او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے فرمایا میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کو پکڑ کے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک اللہ کا قرآن اور ایک میری سنت محمد مصطفیٰ. اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ جتنے ائمہ کرام ہیں وہ سب متبع ہیں سنت محمد مصطفیٰ. ان کا مستدل بھی یہی ہے کہ پہلے اللہ کا قرآن اور اس کے بعد سنت محمد مصطفیٰ. وہ اجتہاد ان مسائل میں کرتے ہیں جو مسائل منصوص نہیں ہوتے ہیں، جو مسائل حدیث مبارک میں بھی نہیں ہوتے ہیں، اجماع میں بھی نہیں ہوتے ہیں، ان میں مجتہد پھر اجتہاد کرتا ہے. اس لیے مجتہد کو ہر حال میں ثواب ملتا ہے، اگر غلطی کرے تب بھی ایک اجر ملتا ہے، اور اگر ثواب کو پہنچے تو اللہ اس کو دوہرا اجر عطا فرما دیتے ہیں. تو اس لیے اللہ پاک نے فرما دیا قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ سے محبت کرو اور یہ بھی چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے، اللہ نے فرمایا میرا مدنی پھر ان کو کہہ دو کہ فتبعونی، میری اتباع کریں. جب وہ آپ کی اتباع کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ان کو اپنا محبوب بنا لیں گے. اتباع کا معنی کیا ہے؟ اطاعت محمد مصطفیٰ. یہ نہیں ہو سکتا کہ حضور سے محبت بھی ہو اور اطاعت بھی نہ کرے، یا اگر مگر لگائے کہ جی اگر ہم میلاد کرتے ہیں، صلاۃ السلام پڑھتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ہم عرس کرتے ہیں، مزاروں پہ جاتے ہیں، چادریں اگر ہم کرتے ہیں، تو مگر کیا ہوتا ہے؟ دین کبھی اگر مگر سے ثابت نہیں ہوتا. اسی لیے صاف سمجھ لیا کرے کہ یہ بدعت ہے. اگر تم کرتے ہو قرآن و سنت کے خلاف ہے تو پھر اللہ کا فیصلہ ہے کہ وہ کبھی قبول نہیں ہوگا. واللہ اعلم.